بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا السید الکریم السید العظم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہو و اہلہ، کروڑوں اربوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی آل اولاد اور اصحاب پر. میں ہوں یوسف ڈوگر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈوگر موٹرز. ڈوگر موٹرز گاڑیوں کا چینل ہے اور اس پہ گاڑیوں کے متعلق ہی معلومات ہوتی ہے. امید کرتا ہوں نئے لوگ ضرور سبسکرائب کریں گے. کچھ لوگ میری ویڈیو میں کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ مولوی صاحب ہیں تو آپ کوئی احادیث کا چینل بنا لیں. تو ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرا شوق ہے، میرا جنون ہے اور میرا سارا جنون عشق رسول ہے اور مجھے اس پہ ناز ہے. میں درود شریف پڑھتا رہوں گا انشاءاللہ، جب تک میری زندگی ہے میں پڑھتا رہوں گا. تو بڑھتے ہیں آج کی گاڑی کی طرف. آج کی گاڑی ہے ٹیوٹا کرولا ایکس ایل آئی وائٹ کلر، 2006 کا ماڈل ہے. گاڑی اگر انٹیریئر سے دیکھیں تو انٹیریئر سے گاڑی ٹوٹل اوریجنل ہے. گاڑی میں کسی قسم کا کوئی ورک ریکوائرڈ نہیں ہے. مینول گیئر ٹرانسمیشن، 5 فارورڈ 1 ریورس گاڑی میں گیئر مل جاتا ہے اور گاڑی اندر سے ساری سیل پیک ہے. اے سی گاڑی میں چالو حالت میں ہے. ایل سی ڈی بیک ویو کیمرہ گاڑی میں انسٹالڈ ہے. اگر گاڑی کی آؤٹر کی بات کریں تو آؤٹر سے گاڑی کا بونٹ، چھت، ڈگی 100% جینون ہے. باقی گاڑی آفٹر مارکیٹ شاورڈ ہے. اور امید کرتا ہوں یہ گاڑی آپ کو پسند آئے گی. اب کر لیتے ہیں اس گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات. اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ 11,75,000 روپیہ ہے اور اس میں لٹل بٹ نیگوسیشن ہو جائے گی. اللہ حافظ پاکستان، زندہ باد.